बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुराक डिजिटल के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपकी मेज़बान इसबा बलोच। नाज़रीन, इस वक्त हम बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में मौजूद हैं और आज हम बलूचिस्तान के कुछ अहम मामलात पर बात करेंगे और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सलमा खान। आइन से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमा खान। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सलमा खान, आप ये बताइएगा कि ये जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को मारा है और इनसे जो असलहा बरामद हुआ है जिसमें M16, M4 रॉकेट लॉन्चर्स और नाइट विजन गूगल्स वगैरह शामिल थे, तो इनकी मालियत तो लाखों में है। इस हवाले से मज़ीद आपके पास क्या अपडेट्स हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। इस बार देखें, बात सिर्फ ये नहीं है कि इनसे कितना असला, ये तो सिर्फ एक बंदे का असला बताया जा रहा है जिसकी मलकियत जो है वो तकरीबन 30 से 40 लाख के दरमियान बताई जाती है। इसमें जो आपने M14 और उसका बताया है, जो राइफ़ल्स उनसे निकली है, या AK-47 या जो इनके पास अमेरिकन साख्त का जो असलहा निकला है, वो सारा का सारा असलहा जो है वो आपका ईरान से जो है वो अपना अफ़गानिस्तान से स्मगल होके यहाँ बलूचिस्तान पहुँचा और यहाँ पे तखरीब काली के इस्तेमाल हो रहा था। दूसरी बात यहाँ काबिल गौर ये है कि बलूचिस्तान का आम या आम बंदा इस बात पे रो रहा होता है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, हम ज़ेरे ज़मीन, हमारे पास सोना है और हम ऊपर से नंगे पैर फिर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आके एक बात में तज़ाद पैदा हो रहा है, एक चीज़ में कॉन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है। वो कॉन्फ्लिक्ट ये है कि आम आवाम का एक बंदा जो कि दहशत गर्दी के लिए अपने आप को सरेंडर करता है, दहशत गर्दी के लिए अपने आप को इस्तेमाल करता है और उसके इस्तेमाल में होने वाली जितनी भी चीज़ें वो लाखों रुपए की मलकियत की होती है। यहाँ पे गौर फिक्र करने वाली बात हम सब के लिए ये है कि ये चीज़ें जो आप कह रहे हैं, नाइट विजन के जो गूगल्स थे, साथ में इनके पास 3 अदद कैमराज निकले हैं। उसके अलावा जो है इनके पास 2 एंड्रॉयड बड़े मोबाइल पकड़े गए हैं। इसके साथ छोटे वाले जो नोकिया के छोटे वाले फ़ोन थे वो पकड़े गए हैं। सिम कार्ड्स पकड़ी गई हैं। सिम कार्ड्स के साथ मुख्तलिफ़ किस्म की जैकेट्स, मेमोरी कार्ड्स, और उसके अलावा जो है ना आप देख सकते हैं कि वो जो एंड फ्री जो आपके वो होते हैं, माइक्स होते हैं वो, और इतने बड़े लेवल के कैमराज हैं कि आप किसी भी दूर जाके अपना हदफ बराबर करें तो लोग आपको मॉनिटर करें, आपका कैमरा जो है उसको कैप्चर कर ले। मीन्स कि एक मुनज़्ज़म तरीके से ये लोग आ रहे हैं और एक मुनज़्ज़म तरीके से अपनी ये तखरीब कारियाँ करें और कार्रवाइयाँ करें, जिसका देखिए नतीजा सिर्फ ये है कि इसमें आम आवाम जो है वो इसका निशाना बना है और आम आवाम को जो है वो इसका नुकसान उठाना पड़ रहा है। अच्छा सलमा खान, इसके अलावा आप ये बताइएगा, ये जो बशीर ज़ेब ने ख़ुद बयान दिया है कि किस तरह नरेंद्र मोदी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी फैलाने के लिए इनका साथ दे रहे हैं और आगे भी इनका साथ देने का वादा किया है, इस हवाले से आप क्या कहेंगी? देखिए, बलूचिस्तान में जितनी भी कशीदगी है या दहशतगर्दी हो रही है, उसके पीछे सिर्फ एक मुल्क तो नहीं है, अफ़गानिस्तान भी है और इसके साथ साथ जो है वो इंडिया इनकी सपोर्ट कर रहा है। जहाँ पे बशीर ज़ेब ने खुद एतराफ़ कर लिया इस बात का कि नरेंद्र मोदी, आपका शुक्रिया कि आपने हमें सपोर्ट किया, तो उसमें एक बात बिल्कुल क्लियर सामने आ जाती है कि हमारा दुश्मन जो है वो हमारे अंदरूनी दुश्मन के साथ मिलके हमें नाकाम करना चाह रहा है, जिसको हमारे पाक फोर्सेस ने तो कुछ दिनों में जो है 4 से 5 दिनों के इस दौरानिए में आप देख सकते हैं कि सैकड़ों के हिसाब से दहशतगर्द जो है वो हलाक कर दिए गए हैं और इनके जितने भी हमले हो रहे हैं उनको पसपा किया जा रहा है। इस पे हम एक ही अहद कर सकते हैं कि हमारा दुश्मन, चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो अंदरूने मुल्क बैठा हुआ हमारा अपना भाई, जो हमें भाई की तरह तस्वुर करना चाहिए, तो वो हमारे खिलाफ तकरीब कारी में उठ के बैठ रहा है और हमारे खिलाफ वो कर रहा है, तो हम उनकी भी जड़ें काटने के लिए तैयार बैठे हैं। और अगर नरेंद्र मोदी इस तरह से सब कुछ कर रहा है बलूचिस्तान को बदनाम करने के लिए, तो उसका जवाब भी पाक फौजें इंशाल्लाह इनको बहुत जल्दी दे देंगे इंशाल्लाह। सलमा खान, आप ये बताइएगा कि जो FC जो है FC ने इनको लास्ट वार्निंग दी और FC ने कसम खाई है कि वो आखिरी दम तक बलूचिस्तान की हिफाजत करेंगे, तो इस पर आप क्या कहेंगी? देखिए, सिर्फ FC नहीं है, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के जितने भी इदारे हैं, चाहे वो पुलिस हो जाए, चाहे वो आपका FC हो जाए, आर्मी हो जाए, आपकी CTD हो जाए, ATF हो जाए, आपके नार्कोटिक्स वाले हो जाए, जितनी भी फोर्सेस हैं जो लॉ एंड ऑर्डर को जो है वो कंट्रोल करते हैं, उन सब का अहद अब यहाँ से दुश्मन का ख़ात्मा है, यहाँ से दहशतगर्दी का ख़ात्मा है और इस दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए वो दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आपको एक चीज़ वाज़ेह तौर पे बता दूं, जब भी रेड जोन में इन्होंने वो गाड़ी जो बारूद से भरी हुई गाड़ी थी वो रेड जोन के दरवाजे पे ला के वो फटी है, तो उसमें सिर्फ एक वाहिद बंदा जो कि फोर्स का था, उसे फायर किया उस गाड़ी पे कि गाड़ी अंदर ना आ पाए। उस बंदे की हिम्मत को मैं कहती हूँ, उसको मौत सामने नजर आ रही है, लेकिन उसने वतन के लिए अपनी कुर्बानी दी है। जहाँ भी ये लोग ये मुसल्लह तंजीम है या ये कुछ अफराद ये समझते हैं कि वतन की जंग है, तो वतन हमारा भी है, वतन आपका भी है। इस वतन पे अगर आप खून का एक एक कतरा आप नहते मुसलमानों का, गरीबों का बहाएंगे, तो उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। उसमें आप देख सकते हैं कि सरफराज बुगटी साहब ने ये बहुत बड़ा एक अहम इकदाम उठाया, वो ये था
کہ سیکیورٹی فورسز یا جتنے بھی ادارے ہیں اگر وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ اس میں انوالو ہوتا ہے دہشت گردی کے اس میں تو اس کی پوری فیملی کو جو ہے وہ انڈر آبزرویشن رکھا جائے گا. کتنا بڑا ایک اقدام. دیکھیں آپ کا ایک گھر کا ایک فرد جاتا ہے اور گھر کی پوری فیملی جو ہے وہ انڈر آبزرویشن آتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ فورسز ان کو چھوڑے گی نہیں. جہاں بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ایف سی کے ایک بندے نے کہا ایف سی نہیں, ہماری پوری کی پوری سیکیورٹی فورسز ان کا تعاقب کر رہی ہے. ان کو بلوں میں گھس کے چوہوں کی طرح مارا جا رہا ہے, ان کو بالکل ایسا ختم کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیں ان کی ڈیڈ باڈیز لاشیں جو ہیں ایسے بکھری بھی پڑی ہیں. کوئی تو آئے اس کو اٹھانے کے لیے, کوئی تو اتنا ہو کہ یار یہ بندہ ہمارا ہے, کوئی آن تو کرے. اب وہ لاوارث لاشیں پڑی, ان کو تو آن کوئی نہیں کر رہا. تو اس طرح کے لوگوں کے لیے ہماری سیکیورٹی فورسز, بلکہ ہم بھی خاموش سپاہی ہیں. اور میں اپنے براق ڈیجیٹل کے توسط سے بولنا چاہوں گی کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ کمروں میں بند بیٹھ کے اور بند جگہوں پہ پوڈ کاسٹ کرتے ہیں. دیکھ لیجئے ہم کوئٹہ شہر کے اندر بیٹھے ہیں, روڈ پہ بیٹھے ہوئے کر رہے ہیں, بالکل, اور الحمدللہ ہم پرسکون ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں سکون اسی طرح سے ہی آئے گا. بالکل. سلما خان, اس کے علاوہ آپ یہ بتائیے گا, یہ جو زہری اور مشکل میں جو 2 انٹیلیجنس کمانڈوز ہیں انہوں نے 20 دہشت گردوں کو جہنم واصل کروا دیا اور 72 گھنٹوں میں ان کی تعداد تقریباً 177 سے 197 ہو گئی, تو اس پر آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے الحمدللہ سیکیورٹی فورسز کو بہت بڑی مبارکباد دینا چاہوں گی. بے شک قربانیاں تو ہم بھی دے رہے ہیں, شہادتیں ہماری بھی ہو رہی ہیں, بالکل, مگر ساتھ ہی ساتھ اگر اس کے تسلسل میں دیکھا جائے, جہاں پہ 10% ہمارا نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ 110% ان کا ہو رہا ہے. دہشت گردوں کی تعداد جو ابھی کچھ دنوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کئی گنا زیادہ ہے ہماری سیکیورٹی فورسز کے مقابلے میں. جہاں پہ چیف آف آرمی اسٹاف نے کہا تھا کہ ہم ان کا پیچھا کریں گے, ان کے ساتھ نسلیں پاکستان کو کچھ نہیں کر سکتی, بلوچستان کا ایک ٹکڑا نہیں لیتا. بلوچستان از ناٹ اے پیس آف کیک جو کوئی بھی کھا لے گا. یہ ان کو بھی بول دینا چاہیے, ان کو بھی سمجھ جانا چاہیے. مٹھی بھر آٹے میں نمک کے برابر لوگ بلوچستان آزاد کرنے کی بات کریں یا آئیں گے بلوچستان کی آزادی کی بات کریں گے. کچھ بھی نہیں ہے ان کی حقوق کی جنگ, صرف ڈالرز کی جنگ ہے, کچھ بھی اس میں کچھ نہیں ہے. ہاں بالکل. سلما خان, آپ یہ بتائیے گا کہ جو محمد صدیق کا ایک بیٹا تھا, نوجوان لڑکا, وہ کس طرح بی ایل اے کی شفاقیت کا نشانہ بنا, شکار بنا, اور یہ بی ایل اے کس طرح چند ڈالرز کے پیچھے جو ہے وہ بلوچ نسل کشی کر رہی ہے, چند ڈالرز کے پیچھے وہ بلوچ روایت کا نام بدنام کر رہی ہے, آپ اس پر کیا کہیں گی؟ دیکھیے اس بار کلیئر بات یہ ہے کہ صرف صدیق نہیں ہے, محمد صدیق کی طرح بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ اپنے جوان بچوں کی قربانیاں دے چکے ہوئے ہیں. یہ صرف ایک بیٹے کی قربانی نہیں ہے. بلوچ سرزمین پہ بلوچ وہ محب وطن جو ان کا ساتھ نہیں دے رہے, وہ فاقیت کا نشانہ بنیں گے, وہ عبرت کا نشانہ یہ لوگ اپنے لیے بنا رہے ہیں, لیکن ہمارے لیے وہ ہمارے شہید ہیں, وہ ہمارے قوم کے شہید ہیں. ہم ان کو سراہیں گے. محمد صدیق کی طرح باقی بھی سارے لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بچوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہے ہیں, تو ان ظلم اور جبر کا جو بدلہ ہے وہ ہماری سیکیورٹی فورسز ان سے لیتی رہے گی, اور انشاءاللہ ان کو نیست و نابود کر کے یہاں پہ امن کا قیام عمل میں لائیں گے انشاءاللہ. سلما خان, آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ بارکان میں پاکستان زندہ باد ریلی میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. کیا یہ لوگ پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں؟ اور یہ جو فیلڈ مارشل نے کہا تھا کہ بلوچستان کے خلاف یہ دہشت گرد جو ہیں ان کی 10 نسلیں بھی آ جائیں, یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتی, تو اس پر آپ کیا کہیں گی؟ یہی میں نے ابھی تھوڑی دیر بات کی کہ فیلڈ مارشل صاحب نے کہا تھا کہ ہاں یہ جو ہے نا, یہ بلوچستان از ناٹ اے پیس آف کیک, اور یہ کوئی پلیٹ میں پڑی ہوئی کوئی ایک سرزمین کا ٹکڑا نہیں ہے کہ اٹھا کے کسی بھی جگہ یا کسی ایک بندے کی ملکیت ہے جو بیچ کے چلا جائے گا. ہزاروں لوگوں کی سرزمین ہے, ہزاروں لوگوں کی قربانیوں کے بعد بنا ہوا ہے یہاں پہ. بارکھان میں یہ ہونے والا جو ایک جلسہ تھا جس میں ہمیں پاکستان زندہ باد کی ریلی نکالی ہے, پاکستان کے جھنڈے اٹھائے گئے ہیں, ہزاروں کے تعداد میں لوگ باہر نکلے ان کشیدہ حالات میں, جہاں پہ سمجھا جاتا ہے کہ بلوچستان بالکل پرامن نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے آس پاس کے ایریا بالکل پرسکون ہے, ہم ایک روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ بلوچستان میں امن ہے. بلوچستان کا شورش زدہ علاقہ بارکھان میں, جہاں پہ یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہے اور بہت زیادہ برے حالات ہیں, تو کچھ بھی نہیں ہے. الحمدللہ سب کچھ امن ہے. عوام الناس سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ بھی پرامن رہیں, اور یہ جو گردش کرنے والی باتیں ہیں, جو فیک نیوز ہیں, افواہیں ہیں, ان پہ کان نہ دھریں. الحمدللہ بلوچستان میں ہم جیسی بہادر بیٹیاں بیٹھی ہیں, تو آپ جیسے بہادر سپوت بھی پاکستان اور بلوچستان کی حفاظت کے لیے نکلیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت شکریہ سلما خان کہ آپ نے ہمارے ساتھ اپنے اہم نکات شیئر کیے. ناظرین, یہ دہشت گرد تنظیمیں کبھی بھی اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہوں گی. ہماری سیکیورٹی فورسز کبھی بھی ان کو ان کے مقصد میں کامیاب ہونے نہیں دیں گی. ان کی ہر سازش اب تک ناکام ہو چکی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی ناکام ہوگی. بلوچستان انشاءاللہ ان کے لیے قبرستان بنے گا, نہ کہ ان کا ٹھکانہ. تو ناظرین, اسی پیغام کے ساتھ میں آپ کی میزبان عزبہ بلوچ آج کی اس پروگرام سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.